बाप और बेटे रूह कुदस के नाम से आमीन। ऐ हमारे बाप, तुझ आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे और जिस तरह हमने कर्जदार को बख्शते हैं, तू हमारे कर्ज हमें बख्श और हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा। आमीन। सलाम ए मरियम कुल फजल, खुदावन तेरे साथ है, तू औरतों में से मुबारक है और मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त। आमीन। सलाम ए मरियम कुल फजल, खुदावन तेरे साथ है, तू औरतों में से मुबारक है और मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त। आमीन। सलाम ए मरियम कुल फजल, खुदावन तेरे साथ है, तू औरतों में से मुबारक है और मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त। आमीन। जलाल बाप और बेटे रूह कुदस का हो, जैसा कि इब्तिदा में था और हमेशा होगा। आमीन। रसूलों का अकीदा। मैं ईमान रखती हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जो आसमान और जमीन का खालिक है, और यीशु मसीह पर, जो इसका इकलौता बेटा और हमारा खुदावंद है, वो रूह कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा, जो हमारी मरियम से पैदा हुआ। उसने 35 पलक उसके हद में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया, दफन किया गया, बरसत में उतरा, तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया, खुदा का मतलब बाप के देने हाथ बैठा है, वहाँ से जिंदों और मुर्दों की अदालत में आने वाला है। मैं मान रखती हूँ रूह कुदस पर, पाक कैथोलिक कलीसिया, मुकद्दसों की शराकत, गुनाहों की माफी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की जिंदगी पर। आमीन। ऐ प्यारे यीशु के पाक दिल, मैं तुझे सजदा और तेरी हम्द करती हूँ, मैं तुझे प्यार करती हूँ, जब तू उन तमाम गुनाहों पर गमगीन हो जो आज के दिन तक तेरे खिलाफ किए गए। तू पाकल तार के नहायत ही मुकद्दस सैक्रामेंट में मैं कफारे के तौर पर तेरी प्यारी माँ का शफकत भरा दिल तमाम मुकद्दसीन की शफायत के साथ तेरे हुजूर पेश करती हूँ। ऐ यीशु के पाक दिल जो हमारे प्यार की आग में जल रहा है, हमारे दिलों में भी अपने प्यार की आग भड़का। ऐ यीशु के पाक दिल जो हमारे प्यार की आग में जल रहा है, हमारे दिलों में भी अपने प्यार की आग भड़का। ऐ यीशु के पाक दिल जो हमारे प्यार की आग में जल रहा है, हमारे दिलों में भी अपने प्यार की आग भड़का। ऐ यीशु के पाक दिल जो हमारे प्यार की आग में जल रहा है, हमारे दिलों में भी अपने प्यार की आग भड़का। ऐ यीशु के पाक दिल जो हमारे प्यार की आग में जल रहा है, हमारे दिलों में भी अपने प्यार की आग भड़का। ऐ यीशु के पाक दिल जो हमारे प्यार की आग में जल रहा है, हमारे दिलों में भी अपने प्यार की आग भड़का। ऐ यीशु के पाक दिल जो हमारे प्यार की आग में जल रहा है, हमारे दिलों में भी अपने प्यार की आग भड़का। ऐ यीशु के पाक दिल जो हमारे प्यार की आग में जल रहा है, हमारे दिलों में भी अपने प्यार की आग भड़का। ऐ यीशु के पाक दिल जो हमारे प्यार की आग में जल रहा है, हमारे दिलों में भी अपने प्यार की आग भड़का। ऐ यीशु के पाक दिल जो हमारे प्यार की आग में जल रहा है, हमारे दिलों में भी अपने प्यार की आग भड़का। जलाल बाप और बेटे रूह कुदस का हो, जैसा कि इब्तिदा में था और हमेशा होगा। आमीन। ऐ प्यारे यीशु के पाक दिल, मैं तुझे सजदा और तेरी हम्द करती हूँ, मैं तुझे प्यार करती हूँ, जब तू उन तमाम गुनाहों पर गमगीन हो जो आज के दिन तक तेरे खिलाफ किए गए। तू पाकल तार के नहायत ही मुकद्दस सैक्रामेंट में मैं कफारे के तौर पर तेरी प्यारी माँ का शफकत भरा दिल तमाम मुकद्दसीन की शफायत के साथ तेरे हुजूर पेश करती हूँ। ऐ यीशु के पाक दिल जो हमारे प्यार की आग में जल रहा है, हमारे दिलों में भी अपने प्यार की आग भड़का। ऐ यीशु के पाक दिल जो हमारे प्यार की आग में जल रहा है, हमारे दिलों में भी अपने प्यार की आग भड़का। ऐ यीशु के पाक दिल जो हमारे प्यार की आग में जल रहा है, हमारे दिलों में भी अपने प्यार की आग भड़का।
اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ جلال باپ اور بیٹے روح القدس کا ہو، جیسا کہ ابتدا میں تھا اور ہمیشہ ہوگا، آمین۔ اے پیارے یسوع کے پاک دل، میں تجھے سجدہ اور تیری حمد کرتی ہوں۔ میں تجھے پیار کرتی ہوں جب تو نے ان تمام گناہوں پر غمگین ہو جو آج کے دن تک تیرے خلاف کیے گئے۔ تو پاک الطار کے نہایت ہی مقدس سیکرامنٹ میں کفارے کے طور پر تیری پیاری ماں کا شفقت برا دل تمام مقدسین کی شفاعت کے ساتھ تیرے حضور پیش کرتی ہوں۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ جلال باپ اور بیٹے روح القدس کا ہو، جیسا کہ ابتدا میں تھا اور ہمیشہ ہوگا، آمین۔ اے پیارے یسوع کے پاک دل، میں تجھے سجدہ اور تیری حمد کرتی ہوں۔ میں تجھے پیار کرتی ہوں جب تو ان تمام گناہوں پر غمگین ہو جو آج کے دن تک تیرے خلاف کیے گئے۔ تو پاک الطار کے نہایت ہی مقدس سیکرامنٹ میں کفارے کے طور پر تیری پیاری ماں کا شفقت برا دل تمام مقدسین کی شفاعت کے ساتھ تیرے حضور پیش کرتی ہوں۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ جلال باپ اور بیٹے روح القدس کا ہو، جیسا کہ ابتدا میں تھا اور ہمیشہ ہوگا، آمین۔ اے پیارے یسوع کے پاک دل، میں تجھے سجدہ اور تیری حمد کرتی ہوں۔ میں تجھے پیار کرتی ہوں جب تو ان تمام گناہوں پر غمگین ہو جو آج کے دن تیرے خلاف کیے گئے۔ تو پاک الطار کے نہایت ہی مقدس سیکرامنٹ میں کفارے کے طور پر تیری پیاری ماں کا شفقت برا دل تمام مقدسین کی شفاعت کے ساتھ تیرے حضور پیش کرتی ہوں۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔
اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ اے یسوع کے پاک دل جو ہمارے پیار کی آگ میں جل رہا ہے، ہمارے دلوں میں بھی اپنے پیار کی آگ بھڑکا۔ جلال باپ اور بیٹے اور قدس کا ہو، جیسا کہ ابتدا میں تھا اور ہمیشہ ہوگا، آمین۔ پاک دل کی لطانیہ۔ اے خداوند رحم کر، اے خداوند رحم کر، اے مسیح رحم کر، اے مسیح رحم کر، اے خداوند رحم کر، اے خداوند رحم کر۔ اے خداوند آسمانی باپ، ہم پر رحم کر، اے خدا بیٹے جہان کے نجات دہندہ، ہم پر رحم کر، اے روح القدس خدا، ہم پر رحم کر، اے اقدس ثالوث واحد خدا، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل ابدی خدا کے بیٹے، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل روح القدس کی قدرت سے کنواری مریم کے بطن میں پڑنے والے، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل کلمہ خدا کے ساتھ جوہر متحدث، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل بے حد پرجلال، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل خدا کے پاک مسکن، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل حق تعالیٰ کے خیمے، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل خدا کے گھر اور بہشت کے دروازے، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل انسانوں کے پیار میں دہکتے الاؤ، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل انصاف اور محبت کے ظرف، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل رحم اور پیار سے بھرے ہوئے، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل تمام نیکی کے سرچشمے، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل تمام تعریف کے لائق، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل سب دلوں کے بادشاہ اور مرکز، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل جہاں تمام حکمت اور علم کے خزانے ہیں، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل جہاں الوہیت کی تمام بھرپور متجسد ہے، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل جس سے باپ نہایت خوش ہے، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل جس کی معموری ہم سب نے حاصل کی، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل ابدی سرفرازی کی خواہش، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل صابر اور رحیم، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل سب پکارنے والوں کے لیے سخی، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل زندگی اور پاکیزگی کے سرچشمے، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل ہماری بدیوں کے کفارے، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل ملامت سے لدے ہوئے، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل ہمارے گناہوں کے سبب کچلے ہوئے، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل موت تک فرما بردار، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل نیزے سے چھیدے ہوئے، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل تمام تسلی کے سرچشمے، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل ہماری زندگی اور قیامت، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل ہماری صلح اور ملاپ، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل گناہ کی قربانی، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل اپنے بھروسہ کرنے والوں کو بچانے والے، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل ان سب کی امید جو تجھ میں مرتے ہیں، ہم پر رحم کر، یسوع کے پاک دل تمام مقدسین کی راحت، ہم پر رحم کر، اے خدا کے برے تو جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، ہمیں بخش اے خداوند، اے خدا کے برے تو جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، ہماری دعا سن اے خداوند، اے خدا کے برے تو جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، ہم پر رحم کر اے خداوند۔ ہم دعا کریں۔ اے قادر مطلق اور ابدی خدا، اپنے پیارے بیٹے کے پاک دل اور اس کی تمام حمد و کفارہ پر نظر کر جو وہ گناہگاروں کی معافی کے لیے تیرے حضور پیش کرتا ہے۔ تو رحم کر اور ہمیں اپنے پیارے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام پر معاف فرما، جو تیرے ساتھ روح القدس کی وحدانیت میں خدا ہے اور ہمیشہ سے ہمیشہ تک زندہ رہتا اور سلطنت کرتا ہے، آمین۔ یسوع کے پاک دل کا نوینہ۔ اے میرے یسوع، تو نے فرمایا
मैं तुमसे सच कहता हूँ, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढोगे तो पाओगे, खटखटाओगे तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। देख, मैं तेरे दर पर खटखटाती हूँ, मुझे तलाश है और मैं तुझसे इल्तिजा करती हूँ। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदार को बख्शते हैं, तो हमारे कर्ज हमें बख्श, और हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा। आमीन। सलाम ए मरियम पुरफजल, खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में से मुबारक है और मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनहगार के वास्ते दुआ कर, अगर हमारी मौत के वक्त। आमीन। जलाल बाप और बेटे रूह कुदस का हो, जैसा कि इब्तिदा में था, अब हमेशा होगा। आमीन। ऐ यीशु के पाक दिल, मेरा मुकम्मल भरोसा तुझ पर है। ऐ मेरे यीशु, तूने फरमाया, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम जो भी बाप से मेरे नाम के वसीला से मांगोगे वो तुम्हें देगा। देख, मैं बाप से तेरे नाम पर इल्तिजा करती हूँ। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को बख्शते हैं, तो हमारे कर्ज हमें बख्श, और हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा। आमीन। सलाम ए मरियम पुरफजल, खुदावंद तेरे साथ है, तू औरतों में से मुबारक है और मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनहगार के वास्ते दुआ कर, अगर हमारी मौत के वक्त। आमीन। जलाल बाप और बेटे रूह कुदस का हो, जैसा कि इब्तिदा में था, अब हमेशा होगा। आमीन। ऐ यीशु के पाक दिल, मेरा मुकम्मल भरोसा तुझ पर है। ऐ मेरे यीशु, तूने फरमाया, आसमान और ज़मीन टल जाएंगे मगर मेरे मुंह की बातें हरगिज़ ना टलेंगी। देख, तेरे लातब्दील अल्फाज से हौसला पाकर मैं तुझसे इल्तिजा करती हूँ। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को बख्शते हैं, तो हमारे कर्ज हमें बख्श, और हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा। आमीन। सलाम ए मरियम पुरफजल, खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में से मुबारक है और मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, हम गुनहगार के वास्ते दुआ कर, अगर हमारी मौत के वक्त। आमीन। जलाल बाप और बेटे रूह कुदस का हो, जैसा कि इब्तिदा में था, अब हमेशा होगा। आमीन। ऐ यीशु के पाक दिल, मेरा मुकम्मल भरोसा तुझ पर है। हम दुआ मांगें। ऐ यीशु के पाक दिल, तेरे लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं। ऐसा नहीं हो सकता कि ना उम्मीदों के लिए तुझ में तसल्ली ना हो। हम गुनाहगारों पर रहम कर और हमें वो फ़ज़ाइल अता कर जो हम तुझसे मुकद्दसा मांग के गमगीन और बेदाग दिल की शफायत के ज़रिए मांगते हैं, जो तेरी और हमारी मेहरबान माँ है। जलाल बाप और बेटे रूह कुदस का हो, जैसा कि इब्तिदा में था, अब हमेशा होगा। आमीन। बाप और बेटे रूह कुदस के नाम से आमीन।